बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद आप लोगों को। होपफुली पिछले हफ्ते कुछ शिकायत ना रही हो सबको, लेकिन जैसे कि कुदरत का वादा था कि मार्च थोड़ा सा रिलैक्स महीना आएगा हमारी ज़िंदगियों में, और इंशाअल्लाह ये जो तब्दीली है ये आसमान की तरफ से है और हर मुश्किल के बाद आसानी है। रब ताला अपना वादा पूरा करते हैं। जैसे कि हम हर बारी कहते हैं कि ये गैब का इल्म नहीं है, ये अंदाज़ों का इल्म है, वो भी इंसानी अंदाज़े। इल्म की क्या दलील होती है कि अगर मैं कोई पेश गोई कर रही हूँ और उसकी मैं दलील दे के साबित कर सकती हूँ कि ये पेश गोई मैं क्यों कर रही हूँ, तो उसका ये मतलब हुआ कि जो है ये वो मैं इल्म की बात कर रही हूँ, क्योंकि इल्हाम वही पैगंबरों की औलिया की सिफ़ात में से है। ये मुझ जैसे गुनहगारों पे तो कश्फ और ये चीज़ें बिल्कुल नहीं हैं। 2 जमा 2 जो है वो मैंने अपने हिसाब किताब से ही अंदाज़ा लगाना है। तो ये मैं आप लोगों को हर बारी, ताकि कोई भी अपने इस अकीदे को ख़राब ना करे और इससे सिर्फ गाइडलाइन समझा जाए। 70 to 75% सिर्फ गाइडलाइन के तौर पर इसको लिया जाए। दूसरी बात ये कि हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। सिर्फ स्क्रीन पे, ये नए ज्वाइन करने वालों के लिए स्क्रीन पे जो नंबर है 0302 444 वाहिद ये नंबर है जो मेरे और आपके दरमियान में ब्रिज बन सकता है। इसके अलावा मैं किसी भी मीडियम पे नहीं जवाब देती, सिर्फ इसलिए आप लोगों को बताती हूँ कि नकालों से होशियार रहें। अगर इस फ़ोन से मेरी डिटेल्स आपके पास आती हैं, मेरी लड़की आपसे रब्ता करती है, तो समझ लें आप सेफ़ हाथों में हैं। आप मुझ तक पहुँचने में 7-8 डेज़ लग ज़रूर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट आप महफूज हाथों में हैं, आपके पैसे महफूज हैं, आपकी जो राज है ज़िंदगी के वो महफूज हैं, जो सबसे बड़ी बात है, जो सबसे बड़ा ओथ है इस इल्म का। सामिया खान नए ज्वाइन करने वालों के लिए मेरा नाम है, और 4 इल्म अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ने जो दिए हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री प्लस कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं है, ये एक ईरानी इल्म है। जब आप मुझसे मिलते हैं फिर आप इसका एक्सपीरियंस करते हो, लेकिन सारी डिटेल्स कि कैसे मुझ तक पहुंचा जाएगा, वाया टेलीफोन या इन पर्सन, मेरे घर, मेरे लाउंज में आप कैसे आ सकते हैं, कैसे मेरे मेहमान बन सकते हैं, ये सारी डिटेल सिर्फ ये जो नीचे स्क्रीन के ऊपर नंबर है 0302 444 सारी डिटेल सिर्फ इस नंबर से आप तक पहुंचेगी। इसके अलावा बाखुदा किसी पे भरोसा मत कीजिएगा। मैं बहुत धोखों की जो है ना वो सुन चुकी हूँ, किस्से पे मेरा दिल बहुत दुखता है अपने लोगों के लिए। और जो धोखे देते हैं, अल्लाह उनका ईमान, उनका अकीदा सिराते मुस्तकीम पे रखे। एक थोड़े से पैसे कमाने के लिए आप किसी की मजबूरी से खेल रहे हो, खुदारा ये ना कीजिए। एनीवेज जी, आज हम मार्च के दूसरे हफ्ते की बिगनिंग करते हैं, और ये था कि हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। नंबर चल रहा होता है, इसके बावजूद लोग पूछते हैं आप तक कैसे पहुंचा जाए। तो ये जो है ये नंबर है, कोई ईमेल्स नहीं, कोई मैसेंजर नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई फेसबुक नहीं, कोई फ़ैन पेज नहीं, कोई इंस्टा पे मैं जवाब नहीं देती। सिर्फ अगर आपने अपनी रीडिंग करवानी है अपने इनफरादी जायचे की, तो वो ये नंबर आपको और मुझे आपस में जो है वो कांटेक्ट कराएगा। अब हम चलते हैं अपने हॉरोस्कोप की तरफ, बग़ैर कोई ताख़ीर किए मुलाकात होती है हॉरोस्कोप के साथ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में जिसकी जगमगाहट और जिसकी गरज और चमक जो है आपको नज़र आएगी, वो है सितारा लियो, यानी कि बुर्ज असद वाले जो लोग हैं। क्या है इन स्टोर मार्च के सेकंड वीक के अंदर, वो तो भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन जिनको नहीं पता उनकी तारीख़ पैदाइश क्या है, जिनका नाम उर्दू में मीम से, इंग्लिश में एम से जिनका नाम शुरू होता है, वो भी इस सितारे से अपनी मदद ले सकते हैं और बुर्ज लियो को बड़े आराम से, ध्यान से सुन सकते हैं। गाइडलाइन की तरह से अपने लिए गाइडलाइन सीख कर सकते हैं। अब हम आते हैं जी 8 मार्च से ये हफ्ता शुरू है लियोज़, तो इसको हम जो है मिड मार्च में क्लोज़ कर रहे हैं इस हफ्ते को। जो है लियोज़ 8 और 9 मार्च, 8th and 9th मार्च में बहुत केयरफुल रहिएगा रिगार्डिंग योर हेल्थ। कोई ना कमर का दर्द, हाई ब्लड प्रेशर,
ہارٹ بیٹ کی انگزائٹی یا ورک لوڈ یا نوکروں کے اوپر غصہ یا کولیگس کے اوپر کڑوا پن، مجھے نہیں پتا ان میں سے کیا چیز ڈسٹرب کر سکتی ہے، لیکن 8 اور 9 جو ہے وہ ان معاملات میں کیئرفل رہیے گا۔ 10 اور 11 آپ کا موڈ ہمیں اچھا نظر آتا ہے، اپنے گھر کے اندر اپنے ازدواجی زندگی کا سکون، سوشل ریلیشنز کا ریلیو اور اپنے کاروباری ریلیشنز اس وقت آپ کی مرضی کے مطابق چلتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو وہاں پہ 10 اور 11 میں جو ہے ستارہ آپ کی فیور میں نظر آتا ہے۔ 12 اور 13 مارچ جو ہے اس وقت پیسوں کا کرم بھی انشاءاللہ رہے گا، لیکن کیونکہ جو ہے ان 2 تاریخوں میں کوشش کیجیے گا کہ اگر کوئی بڑا خرچہ کرنا پڑے تو اسے ذرا سا مینج کر لیجیے گا، ایک باری سوچ لیجئے گا کیا یہ ورتھ کرتا ہے، لیکن اگر ناگزیر ہے 12 اور 13 مارچ میں تو پھر ہم آپ کو نہیں روکتے، لیکن شکر ہے کہ جس ہاتھ سے اگر ایک ہاتھ سے پیسے جا رہے ہیں تو دوسرے ہاتھ سے رب آپ کو دیتا رہے گا، یہ اس وقت ستارے یہاں پہ بلیسنگ دے رہے ہیں۔ اس ٹائم میں آپ نے جو خریدنا ہے یا بیچنا ہے، یہ بھی ستارے بیسٹ پوزیشن میں ہیں، آپ ایسے فیصلے بالکل لے سکتے ہیں۔ اسی طرح 14 مارچ سے 16 مارچ تک کے دن بھی جو ہیں وہ آپ کی فیور میں ہیں، تو صرف 2 دن ہی ہیں میرا خیال ہے بگننگ کے، وہ ہے ایک 8 مارچ اور ایک 9 مارچ۔ تو ان معاملات جو کہ ہم نے ویڈیو کے شروع میں آپ سے ڈسکس کیے، آپ تھوڑا سا صدقہ دے دیجئے اور انشاءاللہ یہ بلا بھی یہاں سے آپ کی جان چھوڑ دے گی۔ پھر آپ کو میں نے بہت ڈرایا 7 جنوری سے لے کے 4 مارچ تک کے کریئر سے ریلیٹڈ محتاط ہو جائیے گا، کریئر سلو ہو سکتا ہے، کریئر آپ کو تھوڑا ڈسٹرب کر سکتا ہے، آپ کا دل چاہے گا آپ سوشلی آئسولیٹڈ ہو کے بیٹھ جائیں، یا اگر آپ سوشل بہت ان تھے تو کوئی نہ کوئی چیز اگر آپ کا دل دکھا سکتی تھی تو وہ اب ٹائم جو ہے وہ وہاں پہ ختم ہے، اب آپ کھل کے موو اراؤنڈ کیجئے، اپنے بزنس میں آپ فری برڈ ہو کے اپنی موومنٹس کو آگے فارورڈ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ریلیشن شپ میں بھی جو ہے اب ستارہ آپ کی فیور میں آ گیا ہے، دوستیاں اس وقت آپ کے لیے بہت سازگار ہو جائیں گی، نئے دوست بھی زندگی میں آ سکتے ہیں، اس وقت سے دوستی والا خانہ مزید سٹرونگ ہونے جا رہا ہے، لوگ آپ کو اس وقت نا امید نہیں کریں گے، دوستی کے نام پہ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں، تو اس وقت لوگ آپ کو نا امید انشاءاللہ نہیں کرتے ہوئے نظر آتے۔ دوسرا، کوئی خواہش جو آپ کے دل میں ہے، یہ وہ ہائی ٹائم ہے، اس کی کوشش شروع کر دیجئے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ 7 سے 8 مہینے کے اندر اندر آپ اپنی خواہش، چاہے وہ دنیاوی ہے، چاہے وہ رومانس سے ریلیٹڈ ہے، دوستیوں سے ریلیٹڈ ہے، اولاد سے ریلیٹڈ ہے، رب تعالیٰ اس وقت آپ کو مایوس نہیں کریں گے، کیونکہ یہ والا خانہ آپ کی بالکل، یہ والا جو ہاؤس ہے وہ فل ہے اور آپ کی فیور میں کام کرنے میں جتا ہوا ہے۔ آپ نے خود بھی کہتے ہیں نا کوشش کرنی ہے، تدبیر آپ نے کرنی ہے، صلہ تقدیر نے دینا ہے، تو یہ کچھ اس قسم کی کہانی ہے۔ کہانی میں کیونکہ نا امیدی نہیں ہے، وہاں پہ ہمارا دل چاہے گا کہ آپ اس کی برکت سے فائدہ اٹھائیے۔ نوکری جو لوگ کر رہے ہیں لیوز، وہ آپ نے تھوڑا سا احتیاط یہ کرنی ہے کہ کوئی بھی آپ کے ساتھ کسی سچویشن کو مینوپلیٹ نہ کرے، تو ذرا سا اپنے آس پاس چکنے رہیے گا۔ اس ویک میں تو کچھ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود کیونکہ ایک ستارہ وہاں پہ ایسا موجود ہے تو وہ ذرا سا لوگوں کی سازشوں کو انکاؤنٹر کرتے رہیے۔ میرا تو خیال ہے ہم روحانی صرف مدد لے سکتے ہیں، ہم اپنا آیت الکرسی کی مدد لے سکتے ہیں، یا جو جس ریلیجن میں پیدا ہوا ہے وہ اس ریلیجن سے ہیلپ لے سکتا ہے، باقی تو یہ ناممکنات میں سے ہے کہ ہم حسد سے بچ سکیں۔ تو اس وقت جو لیوز شادی کرنا چاہتے ہیں یا نئے پارٹنرشپ کے الائنسز بنانا چاہتے ہیں، ان کے لیے تو بہت بیسٹ سال ہے یہ، اور جن کی شادیوں میں کچھ جان ختم ہو گئی تھی ان کی شادیوں میں جان اور روح واپس آئے گی، رشتے کا بانڈ سٹرونگ ہوگا آپس میں، ان کے لیے بھی یہ بیسٹ ٹائم ہے۔ تو لیوز، ان برکتوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو مستفید کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں کرے، کیونکہ ستارے تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ 2021 جو ہے وہ پچھلے 4 سالوں کا کمپنسیشن دے کے جانا چاہیے۔ اب اس کمپنسیشن میں سسپینس ہے، یہ سسپینس 2021 ہی بریک کرے گا، پھر مجھ سے شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ آپ سب کی زندگیوں کو اسی طرح خوشحال رکھے۔ انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر سے ملاقات ہوگی۔ ٹل دین میرا رب آپ کا نگہبان رہے۔ تھینک یو۔